Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Thank you very much for joining this session. On behalf of Dawa Sound team, I would like to thank you all for joining this seminar. जिसका मकसद क्या है कि आपको थोड़ी सी जो प्रोजेक्ट लेवल की जो हाई एंड प्रोडक्ट्स हैं उनमें क्या क्या चीज़ें आ रही हैं, सेलिंग पॉइंट्स क्या हैं उनके, एप्लीकेशंस क्या हैं उनकी, और कहाँ कहाँ इंडस्ट्री वर्टिकल पाकिस्तान में जो साउथ एरिया जो स्पेसिफिकली कराची और जो बलूचिस्तान का एरिया वहाँ पर हम क्या क्या चीज़ें नहीं कर सकते हैं वर्टिकल इंडस्ट्री, ठीक है, उसमें बात करें। इससे पहले कि मैं सेशन का बकायदा आगाज़ करूँ, एक दफ़ा हम सारे दुरूद शरीफ पढ़ लेते हैं। ओके, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो मेरा नाम उमैद है और मैं दावा का पाकिस्तान में प्रोडक्ट मैनेजर हूँ और दावा के साथ इस मार्केट में मुझे मोर देन 6 इयर्स हो गए हैं। तो आई नो द चैलेंजेस, क्या क्या मसले मसाइल होते हैं, कस्टमर की रिक्वायरमेंट्स क्या हैं, और मैं अंडरस्टैंड भी करता हूँ कि क्या चीज़ें ऐसी हैं जो पाकिस्तान में हम मज़ीद बेहतर तरीके से कर सकते हैं। तो आज के सेशन का जो फर्स्ट पार्ट है उसके अंदर हम देखेंगे कि जो हम हाई एंड प्रोडक्ट्स हैं उसको 2 कैटेगरीज में डिवाइड कर रहे हैं, ठीक है। विज माइंड, कैमरे को इतना इंटेलिजेंट कर दो कि वो खुद से डिसीजन ले सके। दिस इज आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टू रिड्यूस द ह्यूमन एफर्ट एंड ह्यूमन इंटरेक्शन कम से कम हो। ये है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, आजकल बूम है इसका। कस्टमर्स जो है इसके ऊपर भाग भाग के तब आते हैं जब आप उसकी रिक्वायरमेंट को समझ के ये चीजें इम्बेड कर सकें उसके एग्जिस्टिंग सिस्टम के साथ। दैट्स हाउ वी क्रिएट वैल्यू, दैट्स हाउ एआई क्रिएट वैल्यू। तो बहुत सारे लोगों का ये अजम्पशन भी है, स्पेशली सेल्स पॉइंट ऑफ व्यू से, कि एआई विल रिप्लेस एवरीथिंग। स्टिल आपको एआई पे सॉल्यूशन चलाने के लिए भी ह्यूमन रिसोर्सेज चाहिए, कम चाहिए। इट विल रिड्यूस द ह्यूमन एफर्ट बट यू स्टिल नीड ह्यूमन पावर। कंट्रोल रूम में लोग नहीं होंगे, एवरीथिंग कैन नॉट बी डिसाइडेड बाय द कैमरा। कैमरा आपको ये बता सकता है कि ये बंदा ब्लैक लिस्टेड है या ये अलाउ नहीं है यहाँ पर, लेकिन जज ने इसको जमानत में छोड़ा है ये तो नहीं बता सकते आप कैमरे को। तो यू नीड अ ह्यूमन रिसोर्स जो कि उससे सवाल करेगा, सर अपने डॉक्यूमेंट्स दिखाएं, वेरिफिकेशन करेगा। तो अप टू सम एक्सटेंट इट इज टेकिंग ओवर द वर्ल्ड, बट स्टिल वी नीड सम ह्यूमन टू रन दिस सिस्टम। इट कैन नॉट बी 100% डिपेंडेंट ऑन द कैमरा साइड, ठीक है। तो उसमें हम क्या क्या मजीद अच्छे तरीके से कर सकते हैं। विजमाइंड एक्स सीरीज है और एक है विजमाइंड एस सीरीज। एक्स हाईएस्ट सीरीज है हमारी, ठीक है, टॉप ऑफ द लाइन प्रोडक्ट है, जिसके अंदर कंप्यूटिंग पावर जो है वो ऑलमोस्ट एक मिनी पीसी जितनी है, ऑलमोस्ट। इसकी हम बात करें तो इस विजमाइंड एक्स सीरीज के अंदर हमने एक ही कैमरे में 10+ एल्गोरिथम दे दिए, 10+ एल्गोरिथम एआई बेस्ड, जो कि आप एप्लीकेशन बेस्ड स्विच कर सकते हैं, स्केड्यूल कर सकते हैं, ठीक है, उसको मजीद बेहतर से बेहतर बना सकते हैं, जो इस कैमरे की वैल्यू को बढ़ाते हैं, ठीक है। सबसे पहले प्राइवेसी प्रोटेक्शन क्या चीज है। पाकिस्तान में इसका ट्रेंड बहुत कम है, लेकिन क्लासिफाइड जगहों पर जहां पर कहते हैं कि जी ह्यूमन प्राइवेसी जो है एक चीज है, उसका ख्याल रखा जाता है लीगल लॉ के तरीके से, कि आप किसी को विदाउट परमिशन किसी भी पब्लिक प्लेस पे रिकॉर्ड नहीं कर सकते। ये एक यूके में, यूरोपियन लॉ में, यूएस में आप किसी की मोबाइल उठा के वीडियो नहीं बना सकते, ये लीगल नहीं है बाय लॉ। तो उसके लिए हम उसको ऑफर करते हैं प्राइवेसी प्रोटेक्शन के, आपके किसी भी ह्यूमन की जो प्राइवेसी वो हर्ट ना हो, उसका वो इमेज जो है वो मोज़ेक से हाइड कर देगा। लेकिन इस मोज़ेक को हम रिकवर कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल एक क्लासिफाइड विटनेस है कोई, जिसकी जान को खतरा हो सकता है अगर वो मीडिया पे ओपनली बात करे, लेकिन जज को आप क्लासिफाइड वीडियो नहीं दिखा सकते। टू अंडरस्टैंड दैट मैटर आपको उसको रियल क्लासिफाइड फेस को जज को जो प्राइवेसी में दिखाने के लिए रिकवर किया जा सकता है इस वीडियो को, कि उसका फेस भी वो सही से नजर आ सके। लेकिन लाइव व्यू में 100% प्लेबैक में 100% वो मोज़ेक दिखाएगा। टू रिकवर दैट वी हैव मैकेनिज्म, ठीक है। तो ये है प्राइवेसी प्रोटेक्शन।
دوسرے نمبر پہ پی پی ای ڈیٹیکشن. دیٹس another booming industry, construction site, جہاں پر ISO certified site کو بنانے کے لیے آپ کو کچھ سیکیورٹی پیرامیٹر جیسے کہ اس نے گلوز پہنے ہوئے ہیں, ہیلمٹ پہنا ہوا ہے, سیفٹی بوٹس پہنے ہوئے ہیں, سیفٹی ویسٹ پہنی ہوئی ہے, پی پی ای پرسنل پرائیویٹ اکوپمنٹ, پرسنل پروٹیکشن اکوپمنٹ, ٹھیک ہے. پی پی ای ڈیٹیکشن کا کیمرے کے اندر فنکشن اویلیبل ہے, ٹھیک ہے. تو آپ اس میں جو ہے ڈفرینٹ طرح کے کسٹمائز یونیفارم بھی ڈال سکتے ہیں کہ جی میری جگہ پر ریڈ کی بجائے بلو کلر کی ویسٹ یوز ہوتی ہے, تو یہ بھی کسٹمائز کیا جا سکتا ہے, ٹھیک ہے. تیسرے نمبر پہ اے ایل پی آر. اسی کیمرے کو آپ انٹری ایگزٹ کی اگر یوز کرنا چاہتے ہیں تو اسی میں بلٹ ان اے ایل پی آر کا الگوریتھم بھی اویلیبل ہے. اپ ٹو 30 to 40 نارملی سپیڈ جو ہے انٹری ایگزٹ پہ جو ہوتی ہے 60 تک یہ آپ کو کیپچر کر کے اے ایل پی آر بھی دے سکتا ہے سنگل کیمرہ. تو آپ ڈفرینٹ ایپلیکیشن بنا رہے ہیں اس کیمرے سے, سنگل کیمرے سے. تو آج اگر یہ کیمرہ فیس ریکگنیشن کے لیے کسی جگہ پر لگا ہے, یہی کیمرہ اسی انٹری ایگزٹ کے اوپر اے ایل پی آر کے لیے بھی کل کو ایپلیکیشن بنا سکتے ہیں, ٹھیک ہے. نہیں, اس کے اوپر میں تھوڑی سی بات کروں گا جب ہم ڈیٹیل میں جائیں گے آگے, اس کے اوپر بھی پورا ٹاپک ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد ساؤنڈ مینجمنٹ, یہ ایک نئی چیز ہے. ساؤنڈ مینجمنٹ کی ہمیں ریکوائرمنٹ آتی تھی یونیورسٹیز میں, کالجز میں, لیکچر ریکارڈنگ, براڈ کاسٹنگ کے لیے. لیکن کیا ہوتا ہے کہ کیمرہ لگا ہے کارنر پہ, میں یہاں پہ بول رہا ہوں, تو چیلنج اس کے ایکو کتنی ہوگی, ساؤنڈ کتنا کنٹرول ہوگا, گین کیا ہوگا, نوائز سراؤنڈنگ کا کیا ہوگا, بچے شور کر رہے ہیں اس کا نوائز کتنا افیکٹ کرے گا لیکچر میں. تو اس کے لیے ہم نے اے آئی بیسڈ الگوریتھم بنایا جو کہ صرف ہیومن وائس کو کیپچر کرتا ہے, نان ہیومن وائسز کو کیپچر ہی نہیں کرتا. یعنی جو سراؤنڈنگ ایریا سے کوئی ساؤنڈ آ رہی ہے, شور آ رہا ہے, اس کو یہ اگنور کرے گا, ڈسکارڈ کرے گا اور اس کو فلٹر آؤٹ کرے گا اے آئی الگوریتھم سے, ٹھیک ہے. اور ہیومن وائس کو صرف یہ فلٹر آؤٹ کر کے, اس کے اندر ڈیول مائک ٹیکنالوجی ہم یوز کرتے ہیں. ایک مائک کا کام ہوتا ہے فلٹر کرنا, دوسرے کو ریکارڈ کرنا, ٹھیک ہے. تو ڈیول مائک ٹیکنالوجی ہم اس کے اندر یوز کر رہے ہیں. تو اس کے بعد فیس ریکگنیشن. فیس ریکگنیشن تو عام زبان میں چہرے کی شناخت کرنا, ڈیٹا بیس آپ کے پاس موجود ہے, یہ اب کافی عرصے سے ہم کر رہے ہیں. لیکن اس میں جو نئی چیز کی ہے فیس ریکگنیشن میں, وہ یہ ہے کہ آپ اپنے پیرامیٹر میں آنے والے لوگوں کو کاؤنٹ کریں ود فیس. اگر وہ ملٹیپل ٹائم بھی آ رہا ہے تو اس کو وہ پیپل کاؤنٹنگ کی رپورٹ سے نکال دیں. فار ایگزامپل ایک بندہ 10 دفعہ اس دروازے سے گزرا, اس کو ایک کاؤنٹ کریں. دس از اے ہیوج ڈیمانڈ ان مالز, ریٹیلز, آپ کے جتنے بھی بزنسز ریلیٹڈ ٹو فٹ فال ہے کہ ایگزیکٹ نمبر چاہیے کہ کتنے لوگ اندر ہیں, شادی ہالز ہیں, بینکویٹس ہیں, ہوٹلز ہیں. دے وانٹ دا ایگزیکٹ فٹ فال. لکی ون میں مال میں جو ہے پروموشن ہوتی ہے 23 مارچ کی, they want to know exactly number of people کتنے آئے ہیں, repeated نہیں. اب ایک دروازے سے اگر میں 10 دفعہ جاؤں گا, ٹریڈیشنل سولوشن میں کیا ہوتا ہے وہ 10 دفعہ کاؤنٹ ہوگا پیپل کاؤنٹنگ میں. اب یہ کیا کرے گا, اسٹاف کی ڈیٹا بیس فیس ریکگنیشن میں آلریڈی موجود ہوتی تھی, ٹھیک ہے, تو وہ اس کو وہاں سے ڈسکارڈ کر دے گا. اور جو اسٹرینجر آ رہا ہے پہلی دفعہ جب گزرے گا وہ بندہ اس کی پکچر اسٹور کر کے ڈیٹا بیس میں رکھ لے گا کہ یہ آ چکا ہے آج کے دن میں. اس کو جب وہ دوبارہ وہاں سے گزرے گا تو اس کو وہ دوبارہ کاؤنٹ نہیں کرے گا. And then we can also create an application کہ ایک بندہ 5 دفعہ سے زیادہ اس دروازے سے آ رہا ہے frequently, تو اس کی فریکوینسی کے اوپر بھی ہم الارم سیٹ کر سکتے ہیں کہ یار یہ 1 گھنٹے میں 5 دفعہ کیوں آئے یہاں سے, 10 دفعہ 20 دفعہ آپ کاؤنٹ ایک رکھ سکتے ہیں کہ کتنی دیر کے بعد کتنی انٹریز اگر آ جائیں اس بندے کی تو یہ مشکوک ہے یا ڈاؤٹ فل ہے کہ کوئی کیوں ایکٹیویٹی کر رہا ہے, یہاں پر کیوں پھر رہا ہے بار بار, ٹھیک ہے. تو اس کو فریکوینسی الارم کے ساتھ بھی اٹیچ کر سکتے ہیں, تھریشولڈ ہم خود سیٹ کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. اس کے بعد جو ہے ایک اور جو ہے اسی کیمرے کے ساتھ ہم کر سکتے ہیں وہ ہے پارکنگ سپیس مینجمنٹ. انڈور کے لوگ بہت بے پناہ سولوشنز ہیں پارکنگ کو کاؤنٹ کرنے کے. انڈور میں سینسر بیس سولوشن آ جاتے ہیں, آپ کیمراز بیس بھی آ گئے سولوشن, کاسٹ افیکٹو میں بھی اب آنا شروع ہو رہے ہیں کہ ایک جو کیمرہ ہے وہ 6 پارکنگ سپیس کور کرتا تھا. یہ کیمرہ جو ہے 7 سیریز کا جو کیمرہ ہمارا یا وزمائٹ ایکس سیریز جس کو ہم بول رہے ہیں, اس کا کیمرہ جو ہے آؤٹ ڈور کی پارکنگ مینجمنٹ کے لیے یوز ہو سکتا ہے. اور اگر آپ اس کو 30 میٹر ہائٹ کے اوپر لگائیں تو یہ 80 پارکنگ سپیسز کو سنگل کیمرہ ہینڈل کر سکتا ہے. تو دیٹس ا نیو تھنگ کہ جو ہے نا ایک کیمرے سے آپ 80 ویکلز کی پارکنگ کو کاؤنٹ کر سکتے ہیں اور اس میں آپ سپیس بنا سکتے ہیں. جو جیسے اس سپیس پہ گاڑی آ جائے گی تو وہ گرین سے ریڈ ہو جائے گی کیمرے ویژول میں, اور یہ رپورٹ آپ کے
स्क्रीन को, डैशबोर्ड को जो उधर लगी होती है पार्किंग गाइडेंस स्क्रीन्स, उसको ये डाटा भेज सकता है, ठीक है जी जी। पार्किंग काउंट मैं वीडियो भी दिखाऊंगा इसकी, ठीक है। तो ये जो है कुछ एल्गोरिथम्स हैं जो कि एक सिंगल कैमरे में आपको मिल रहे हैं। तो इसकी जो सबसे अच्छी बात अब है, जो नई विजमाइंड X और पुरानी 7 सीरीज से बेहतर है, वो ये कि कुछ फंक्शन आपस में कम्युनिकेट कर सकते हैं, रिलेटेड हो सकते हैं, और 2 AI फंक्शन एट अ टाइम चल सकते हैं। डिपेंडिंग ऑन द प्रोसेसिंग में मैं बताऊंगा कौन कौन से डबल चल सकते हैं, ठीक है। सबसे पहले एक और इंपॉर्टेंट चीज कि इसकी जो लो लाइट परफॉर्मेंस है, पहले हमने एक लफ्ज सुना था स्टार लाइट। स्टार लाइट क्या होता है कि रात की जो परफॉर्मेंस है, रात की जो इमेज क्वालिटी है, लो लाइट में जो परफॉर्मेंस है सेंसर की, वो बेहतर थी, 0.01 होती थी नॉर्मल रूटीन में। अब हम जो सेंसर टेक्नोलॉजी इसके अंदर इंट्रोड्यूस कर रहे हैं वो है डीप लाइट। 0.0005 लक्स वैल्यू के ऊपर जो है ये अपनी आईआर को ट्रिगर करेगा, यानी कि जो कि एक अगर इसी साइज के रूम में एक मोमबत्ती जल रही हो, दैट इज द लक्स वैल्यू। इट कैन हेल्प टू एक्सपैंड इज एनहांस टू लाइट, तो एक्सपोज कर सकते हैं ऑब्जेक्ट को, वहां पर क्लैरिटी से दिखा सकते हैं। तो हम डीप लाइट टेक्नोलॉजी इसके अंदर यूज कर रहे हैं सेंसर की, ठीक है। उसके बाद साउंड मैनेजमेंट में मैंने आपको बताया था कि इसके अंदर ड्यूल माइक टेक्नोलॉजी है, जिसपे ये जो है सिर्फ ह्यूमन की जो आवाज है उसको इनहांस करके आपको लेक्चर रिकॉर्डिंग करनी है, पब्लिक स्पेस में कोई चीज रिकॉर्ड करनी है, तो वो चीज जो है आप इससे कर सकते हैं जी। जो कंपैरेटिव होगी मैं साथ साथ बताता हूँ, थैंक यू। ओके, तो इसके अंदर जो है जो सबसे बड़ा इशू वही जो आवाज रिकॉर्ड करने में आता था, वो सराउंडिंग के जो साउंड्स हैं या सराउंडिंग के जो नॉइज है वो आते थे, ठीक है। ड्यूल माइक टेक्नोलॉजी में हम क्या करते हैं, इसको हम वॉइस कैचर टेक्नोलॉजी भी कहते हैं, कि ह्यूमन की वॉइस को कैच करके उसको एनहांस करता है, उसमें से नॉइज रिमूव करता है और उसको रिकॉर्ड के काबिल बनाता है ताकि वो सुनी जा सके बाद में, ठीक है। तो ये टेक्नोलॉजी हम यूज कर रहे हैं, और इसके अंदर जो है बिल्ट इन एआई बेस्ड ऑडियो चिपसेट है, जो इनकोडिंग है ऑडियो की वो एआई बेस्ड है, ठीक है। उसके बाद पीपी डिटेक्शन हमने बात की, पर्सनल प्रोटेक्शन इक्विपमेंट, इसमें क्या क्या चीजें आपको मिल सकती हैं, आप देख सकते हैं कि डिटेक्शन टाइम में जो है आप अलार्म जो है ट्रिगर कब कर सकते हैं मिसमैच के ऊपर, कि अगर यूनिफॉर्म आपने जो सेट किया है पैरामीटर, ग्लव्स है, उसमें सेफ्टी बूट्स पहने हुए हैं यानी सेफ्टी ग्लासेस लगाए हुए हैं, तो एक कंस्ट्रक्शन साइट को आईएसओ सर्टिफाइड करने के लिए आपको ये चीजें इंश्योर करनी पड़ती हैं। तो आप कैमरे की एंट्री एग्जिट के साथ आप ये चीजें इंपेक्ट कर सकते हैं। और इसके अंदर आपको क्या क्या मिलेगा, आप देख सकते हैं यहाँ पे फेस मास्क पहना हुआ है अगर कोविड, ऑफ कोर्स दिस वाज आल्सो रिक्वायर्ड, और कुछ साइट पे अभी भी मास्क की जरूरत होती है, क्योंकि अगर वो केमिकल प्लांट है, कोई कंस्ट्रक्शन साइट ऐसी जहाँ पे गैसेस, रिएक्शंस और इस तरह की डस्ट है, तो वहाँ पे मास्क भी जरूरी होता है, ठीक है। उसके साथ साथ क्या है, हैट, सेफ्टी हैट पहनी हुई है या नहीं पहनी हुई, और उसके कुछ कलर्स जो है इसमें कस्टमाइज भी डाले हुए हैं बिल्ट इन बाय डिफॉल्ट, जैसे कि रेड है, ब्लू है, ऑरेंज है। नॉर्मली येलो यूज होता है हमारे यहाँ कुछ, लेकिन कंपनीज का एक स्टैंडर्ड होता है कि वो रेड अपने आप को थोड़ा सा डिफरेंशिएट करने के लिए हैट्स का कलर चेंज करते हैं। जी सर, उसके लिए जो है फिर लाइट रिकमेंडेड है, क्योंकि अगर आप नाइट में कर रहे हैं, वैसे तो एक रिकमेंडेड है कि ये डीप लाइट टेक्नोलॉजी है, तो ये अपनी आईआर बहुत लेट ऑन करेगा जब मिनिमम लाइट होगी, लेकिन ऐसी साइट्स पे जहां पे कंस्ट्रक्शन हो रही है वहां पे लाइट्स इनफ होती है ऑलरेडी। नहीं, इसके अंदर तो फुल कलर मॉडल्स नहीं होते, आप सप्लीमेंट्री लाइट्स लगा सकते हैं रिकमेंडेड, ठीक है। लेकिन टू इंश्योर दैट कंस्ट्रक्शन साइट पे ऑलरेडी इतनी लाइट होती है रात में कि वो कंस्ट्रक्शन का काम जहां पर हो रहा होता है उतनी लाइट रखते हैं कि लेबर इजीली वर्कआउट कर सके वहां पर, ठीक है। उसके बाद वर्कवेयर है, एप्रॉन है, ग्लव्स है, शू कवर, बूट्स, सेफ्टी बूट्स, ठीक है। तो ये सारी चीजें इसके अंदर डिटेक्ट हम करवा सकते हैं, लेकिन याद रखिए कि कैमरे के एंगल ऐसा हो कि वो सर से पैर तक नजर आए, ये ना कि अगर नजर यहां तक आ रहा तो आप कहें सेफ्टी बूट क्यों नहीं अलार्म आ रहा, तो that also depend on field of view of camera also, ठीक है। उसके बाद ANPR आप जो है इसको 12 फुट तक हाइट तक ले जा सकते हैं, लेकिन एंट्री एग्जिट पे 4 to 6 फीट पे आप लगा सकते हैं इस कैमरे को। तो ये आपको नंबर प्लेट रिकग्निशन के साथ
कर सकते हैं। इसके अंदर 70+ एल्गोरिथम्स अवेलेबल हैं, पाकिस्तान इज इंक्लूडेड इन दिस इस ANPR में, ठीक है। उसके बाद जो है पार्किंग स्पेस, हाउ इट लुक, अगर आपकी जो है हाइट ये वाली है, यहाँ पर देखिए अवेलेबल कितनी इस वक्त मौजूद है पार्किंग, ये आपको लाइव व्यू में बता रहे हैं। उसके बाद अगर गाड़ियां कितनी ठहरी है, 47 इस वक्त, यानी 9 स्पेसेस अवेलेबल है और 47 रिजर्व हो चुकी हैं, यानी यूज हो चुकी हैं। तो जैसे गाड़ी निकलेगी उस स्पेस से, तो उस जगह पे आपको शायद कलर की वजह से नजर नहीं आएगा, लेकिन जहां पर ग्रीन होगा ये रेड नजर आ रहा होगा डॉट। जब गाड़ी आ जाएगी तो ये ग्रीन डॉट जो है वो रेड में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। और इसके अंदर मैंने आपको बताया कि अगर 30 मीटर हाइट क्लियर विजिबिलिटी के साथ हो तो 80 व्हीकल्स, 12 मीटर पे आप 30 व्हीकल्स काउंट आराम से कर सकते हैं, और 6 से 8 मीटर पे 14 व्हीकल के लिए एक कैमरा काफी है। इंडोर में ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि इंडोर में कंजेस्टेड होती है जगह, बेसमेंट्स में होते हैं ज्यादातर, तो ओपन पार्किंग नहीं होती, तो लाइन ऑफ साइट क्लियर नहीं होती। तो जरूरी है कि ये आउटडोर में एप्लीकेशन में आपको हेल्प आउट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद फेस रिकग्निशन, नाम में है फेस रिकग्नाइज करना। किसी भी लोग बंदूक की जो है डेटाबेस आप इस कैमरे को बता देते हैं, और कैमरा जो है नेक्स्ट टाइम जब भी वो बंदा आता है तो उसको डेटाबेस से मैच करके बता देता है कि उवैद साहब इतने बजे यहाँ पे एंटर हुए हैं। ये दोनों फेस रिकग्निशन डेटाबेस आपको बनानी पड़ती है, ठीक है। एक और जो फंक्शन इसमें अब जो मैंने बताया था शुरू में, वो था कि डुप्लीकेशन से प्रिवेंट कर सकते हैं, कि जो नए फेसेस आ रहे हैं उनको काउंट करें, और जो उसमें दोबारा रिपीटेडली आ रहे हो उनको वो काउंट ना करें रिपोर्ट में। तो पीपल काउंटिंग विद फेस डिटेक्शन, ये एक नई चीज जो है इसमें डाली है कैमरे के अंदर, ठीक है। और जो है ये आप कर सकते हैं, इसके साथ जो है आप क्या प्रिवेंट डुप्लीकेशन और एक्सक्लूड स्टाफ की तो डेटाबेस होती है, तो वो पीपल काउंटिंग वाले कैमरे से अगर गुजरे तो उसको काउंट ही ना करें, स्टाफ काउंट ही नहीं होगा। और जो स्ट्रेंजर आ रहे हैं जिनकी डेटाबेस नहीं है, उनका वन टाइम फेस स्टाफ का जो है सॉरी जो स्ट्रेंजर या विजिटर है उसकी एक दफा वन टाइम जब पहली दफा है उसका डेटाबेस खुद बना दे ऑटोमेटिकली, ताकि वो जब वापस उसी दरवाजे से आए तो उसको भी काउंट दोबारा ना करेगा, ठीक है। इसी तरह हम कस्टमर के जो है इसी से एग्जैक्ट ट्रैफिक जो है काउंट कर सकते हैं, ठीक है। इसके साथ एक और सॉल्यूशन भी बन सकता है कि जो है इमरजेंसीज, बिल्डिंग स्मार्ट बिल्डिंग में क्या कॉन्सेप्ट होता है कि इमरजेंसी के वक्त उन्होंने क्या करना होता है, एवैक्यूएट करना होता है बिल्डिंग को, ठीक है। दुनिया का कोई सॉल्यूशन ऐसा नहीं है जो बता सके इस वक्त इस बिल्डिंग में कितने लोग मौजूद हैं, रेस्क्यू करना है ना उनको भी। तो 10,000 लोग एंटर हुए थे, 5,000 एग्जिट हो गया इमरजेंसी, 5,000 स्टिल अंदर है। ये स्टैटिक्स आपको इमरजेंसी रिस्पांस क्रिएट करने के लिए भी हो सकता है ना, क्योंकि आपको एग्जैक्ट काउंट बता रहा है कितने गए कितने वापस आए, ठीक है। तो ये चीज भी इससे की जा सकती है, ठीक है। उसके बाद जो है फेस डिटेक्शन, नॉर्मली क्या होता है रिकग्निशन और डिटेक्शन में छोटा सा फर्क है। डिटेक्शन क्या करता है, आपके चेहरे की तस्वीर लेके हार्ड ड्राइव में सेव करा देता है, दैट्स इट, कहानी खत्म। हर फेस की तस्वीर लेके अपने पास रख लेगा। रिकग्निशन में क्या होता है, आपने डेटाबेस बनाई होगी उससे मैच भी करेगा ये डिटेक्शन वाली पिक्चर को। ये फर्क है सिर्फ रिकग्निशन और डिटेक्शन में। रिकग्निशन में शनाख्त करेगा, और शनाख्त आप किसी कब कर सकते हैं, जब आपके पास उसकी तस्वीर पहले से मौजूद हो, वो डेटाबेस कहलाती है, ठीक है। उसके बाद जो है मेटा डाटा, दुनिया इस पे बूम है, सेफ सिटीज, साइबर सिटीज, मिनी सेफ सिटीज, इस कॉन्सेप्ट में डाटा आपका बहुत ज्यादा होता है। मैं यही कैमरा उठा के चराए फैसल पे लगा दूं अगर, तो दिन की कितनी गाड़ियां पास होंगी, दिन की कितनी ह्यूमन की मूवमेंट्स होंगी, तो हर बंदे की अगर तस्वीर लेता रहूं तो मेरे पास तो लाखों मिलियंस में जो है ना पिक्चर्स आना शुरू हो जाएंगी। तो उस मिलियन से आपको ट्रैक करना किसी भी बंदे को, इट्स अ हेल ऑफ अ जॉब। चाहे आप सेफ सिटी कॉन्सेप्ट में 20,000 कैमरे लगा दो, कैमरे लगाना मकसद नहीं है, उनकी मैनेजमेंट, उसकी ऑपरेशनल कॉस्ट, उसकी मेंटेनेंस, ये भी मैटर करते हैं। और साथ साथ आप इवेंट को कितने जल्दी हैंडल कर सकते हैं, केस को कितना जल्दी क्लोज कर सकते हैं, दैट मैटर अ लॉट। इस 10,000 या 20,000 कैमरे को चलाने के लिए रिसोर्सेज कितने चाहिए, दैट मैटर अ लॉट। उसकी कॉस्ट कितनी है ऑपरेशनल, उसकी मेंटेनेंस कॉस्ट कितनी है, these things are, these factors are there, ठीक है। अब मेटा डेटा क्या करता है, मेटा डेटा क्या होता है, एक पिक्चर से उसकी डिटेल इंफॉर्मेशन निकालना। जैसे ह्यूमन है अगर,
تو کوٹ پہنا ہوا تھا, کس کلر کا تھا, ٹی شرٹ کیسی تھی, گلاسز لگائے ہوئے تھے, بیگ پہنا ہوا تھا, امبریلا اٹھائی ہوئی تھی, ٹھیک ہے. تو یہ ساری انفارمیشن جب میں سسٹم میں ڈالتا ہوں تو جو 20 لاکھ پکچرز کا ڈیٹا میں دیکھ رہا ہوں جو کہ میرے پاس موجود ہے سٹی لیول پہ, اس میں سے میں نے کہا کہ بھائی گلاسز والا اس ٹائم سے اس ٹائم تک گلاسز والا بندہ ڈھونڈ رہا ہوں, ایکٹیویٹی کر رہی ہے کوئی, یا وہ ڈاؤٹ فل بندہ ہے. اب 20 لاکھ پکچر میں سے اس ٹائم پہ اس 2 گھنٹے میں صرف 10 لاکھ لوگ تھے جنہوں نے گلاسز پہنی ہوئی تھی. 20 لاکھ سے 10 لاکھ ہو گیا ڈیٹا سرچ کا. اب میں نے کہا کہ اس نے ریڈ ٹی شرٹ پہنی ہوئی تھی. 10 لاکھ سے 5 لاکھ پکچرز میں جو ہے اس بندے نے ٹی شرٹس جو ان کا ڈیٹا ہے اس میں سے 5 لاکھ الگ ہو گئے ریڈ والے. اب میں نے ایک اور انفارمیشن دی کہ اس کے ٹراؤزر کا جو کلر تھا وہ بلیک تھا. اس وقت 1 لاکھ لوگوں کی تصویریں میچ ہوئی ہیں جو کہ بلیک ٹراؤزر یا بلیک اس کے ساتھ پینٹ کے ساتھ تھے. اب 20 لاکھ کہاں پر اور 1 لاکھ کہاں پر. اسی ساتھ میں نے ایک اور فلٹر دے دیا کہ اس نے بلیک کلر کے گلاسز بھی لگائے ہوئے تھے. وہ 1 لاکھ سے 50,000 پکچرز اس وقت ہیں 2 گھنٹے میں جنہوں نے گلاسز لگائے ہوئے تھے. اس میں میں ایک اور ایڈیشن کرتا ہوں, اس نے جو بیگ بھی پہنا ہوا تھا. اب اس وقت میں صرف 5,000 لوگوں نے بیگ پہنا ہوا تھا. 20 لاکھ پکچرز کو دیکھنا آسان ہے یا 5,000 پکچرز کو دیکھنا آسان ہے؟ آف کورس. تو یہ ہے میٹا ڈیٹا کی ویلیو. ایک نارمل بندہ جا رہا ہے, اس کی تصویر تو ویسے بھی ریکارڈ کرنی ہے نا کیمرے میں, لیکن میں کہتا ہوں مجھے اس انفارمیشن کے ساتھ ڈیٹیل رکھ کے دو, ڈیٹا بیس بنا کے دو, تاکہ میں کل کو سرچ ایفیشنٹلی کر سکوں اس کو, ٹھیک ہے. اسی طرح گاڑی کے لیے یہی فلٹرز یوز ہوں گے, جیسے گاڑی کا نمبر, گاڑی کا رنگ, گاڑی کا ماڈل, میک جو ہوتی ہے, لوگو اس کا, تو فلٹر ہوتا جائے گا نا ڈیٹا. اب دو دن میں ڈیٹا سرچ کرنا, 50,000 گاڑیاں گزری تھی شرائع فیصل سے اس وقت 2 گھنٹے میں. تو اب 2 گھنٹے سے اب میں کہتا ہوں کہ ریڈ والی گاڑیاں, ریڈ والی تھی صرف 5,000 اس وقت 2 گھنٹے میں. اس میں نے کہا کہ سزوکی کون سی تھی, 5,000 میں سے صرف 1,000 گاڑیاں. اس میں نے کہا نمبر پلیٹ LEH سے شروع ہوتا ہوں, اس وقت اس میں صرف 50 گاڑیاں تھی جس میں LEH کوڈ تھا, پہلا کوڈ, ٹھیک ہے. تو یہ ڈیٹا کی ویلیو ہے. ڈیٹا از دا نیو آئل انڈسٹری. تو یہ جو ہے ڈیٹا بہت امپورٹنٹ ڈیٹا ہے. اور جب آپ 20,000 کیمروں کی کاسٹ کو اس سے ملٹیپلائی کرتے ہو تو دین اٹ کریٹ اے سولوشن. یہ ہے ویلیو جو کہ سٹی کو چاہیے کیسز کو کلوز کرنے کے لیے, ٹھیک ہے. اس کے بعد پیرامیٹر پروٹیکشن, تھاؤزنڈز آف ویز میں ہم پہلے بات کر چکے ہیں. لائن کراسنگ, انٹروژن ڈیٹیکشن, لائن کے ذریعے کچھ بھی کروانا ہے, ٹھیک ہے. اب یہ کیا کرتی ہے, اے آئی بیس کرتی ہے. ہیومن اور گاڑی کے علاوہ کسی کی موشن نہیں چاہیے آپ کو. آپ کو نہیں چاہیے کہ میں ایک لائن بناؤں, بلی گزرے تو وہ آواز کرنا شروع کر دے کیمرہ. آپ کو چاہیے ایگزیکٹ ہیومن یا گاڑی, دیٹس اٹ. اور اسی لائن سے آپ ڈائریکشن کو بھی کنٹرول کر سکتے ہیں. مطلب کہ میں یہاں سے یہاں جا سکتا ہوں, واپس نہیں آ سکتے اس جگہ سے, کیونکہ ایگزٹ کا راستہ اور ہے. گاڑی اسٹریٹ جا سکتی ہے, واپس نہیں, رانگ وے کا الارم آ گیا. ٹریفک کیمرے کے بغیر, یہ نارمل کیمرے کے طور پہ لگا تھا روڈ سائڈ پہ, ڈائریکشن کنٹرول کر لی. اسی طرح ہیومن اور گاڑی کی ڈائریکشن کو کنٹرول کر لیا, ٹھیک ہے. اسی طرح ایک اور ہوتا ہے انٹروژن زون بنانا, کہ اس زون میں کوئی چیز آئے یا جائے الارم آ جائے. یہ انٹروژن ڈیٹیکشن ہے. اس کو ہم نو پارکنگ کے لیے بھی یوز کر سکتے ہیں. زون بنا دیں, یہاں جیسی گاڑی کا فلٹر دے دیں, گاڑی آگے رکھے الارم آ جائے, نو پارکنگ, ٹھیک ہے. تو یہ پیرامیٹر پروٹیکشن تو ہم پچھلے 4-5 سال سے یوز کر رہے ہیں. صرف امپروومنٹ کیا ہو رہی ہے, اے آئی الگوریتھمز اس کے اسٹرانگ ہو رہے ہیں, ٹھیک ہے. اس کے بعد پیپل کاؤنٹنگ. پیپل کاؤنٹنگ میں 3 سے 4 طرح کی پیپل کاؤنٹنگ ہوتی ہے. ایک یہ کہ لائن بنا دوں, اس لائن کو کوئی بھی ٹچ کرتا ہے ٹیل سائڈ سے اس کو انٹری لے گا, اور جو ریورس ٹچ کرے گا اس کو ایگزٹ لے گا, ٹھیک ہے. اب پیپل کاؤنٹنگ میں جو ہے نا ایک اور چیز بھی چاہیے ہوتی ہے کسٹمر کو, ریٹیل سٹورز میں, مالز میں, کہ اس کے جو کیش کاؤنٹرز ہیں اس پہ رش نہ ہو. تو ہم وہ زون بنا دیتے ہیں, کیش کاؤنٹر کو تھریش ہولڈ کرتے ہیں کہ 5 لوگوں سے زیادہ جب یہ لائن ہو تو مجھے الارم آئے تاکہ میں دوسرا کاؤنٹر کھول دوں. یہ ہو گیا آپ کا پیپل فلو کنٹرول. یا کیو مینجمنٹ, اس کو آپ بینکس میں یوز کر سکتے ہیں جہاں پر بلز کے لیے بڑی لمبی لمبی لائنز ہوتی ہیں, دوسرا کاؤنٹر بند ہے, کسی کو بتا رہے نہیں ہے. کنٹرول روم میں الارم ہو جائے گا کہ بھائی آپ کی جو کاؤنٹر کی جو کیپیسٹی ہے وہ 5 لوگوں کی تھی, اب آگے 10 لوگ, بلکہ 6ویں پہ ہی الارم آ جائے کہ نیکسٹ کاؤنٹر کھولیں. اسی طرح جو
कैरेफोर है, हाइपरस्टार मॉल है, जो आपके डिफरेंट जो ग्रोसरी स्टोर्स होते हैं बड़े, जिनके कैश काउंटर्स 25-25 कैश काउंटर, स्टिल दे कैन नॉट मैनेज देयर ट्रैफिक कि किस वक्त मैंने नया काउंटर खोलना है। तो ये कैमरा आपको हेल्प आउट कर सकते हैं उसके अंदर, ठीक है। उसके बाद जो है पीपल काउंटिंग इन एग्जैक्ट एरिया, मैं इधर सेंटर ऑफ द रूम जो है कैमरा लगा दूं, इस वक्त इस जगह पर कितने लोग मौजूद हैं वो बता दे, ठीक है। तो एरिया में कितने लोग हैं, और जैसे जैसे हम निकलते जाएंगे वो माइनस करता जाएगा, ठीक है। तो ये भी इस कैमरे के अंदर अवेलेबल है हमारे को। और इसकी जो रिपोर्टिंग है 1 ईयर, मंथली, डेली, ये आप जो है प्लेटफॉर्म के ऊपर रिपोर्टिंग डेली बेसिस पे विजुअल रिपोर्टिंग ले सकते हैं डेमोग्राफिक्स के साथ। कस्टमर डेमोग्राफिक्स क्या है, मेल कितने हैं, फीमेल कितनी, ठीक है। इसी तरह के अगर कोई और कैमरे के एट्रीब्यूट से आप सर्च करना चाहते हैं तो वो रिपोर्टिंग आप इसके साथ जनरेट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद दो फंक्शंस वाली बात कि कौन कौन से दो फंक्शन आपस में साइमल्टेनियसली चल सकते हैं। इसके अंदर 10 एल्गोरिथम्स मैंने आपको बताया, 10 फंक्शन एक कैमरे में। हर फंक्शन को कंप्यूटिंग पावर चाहिए होती है। सबसे ज्यादा जो कंप्यूटिंग पावर चाहिए होता है फेस रिकग्निशन और ANPR को चाहिए होती है, ठीक है। मेटाडाटा को भी इसी लेवल की चाहिए होती है, क्योंकि हर चीज फीचर्स निकालना किसी तस्वीर से, इसके लिए कंप्यूटिंग पावर चाहिए, इंजन चाहिए, ठीक है। तो इसके अंदर जो है हमारे पास जो है जो PPE डिटेक्शन है, यानी कि जो पर्सनल प्रोटेक्शन इक्विपमेंट है, जो कि हमने बात की हेलमेट डिटेक्शन, ग्लव्स, सेफ्टी बूट्स, उसके साथ आप IVS फंक्शन जो कि ट्रिप वायर, लाइन क्रॉसिंग, AI बेस्ड दोनों फंक्शन एट अ टाइम साइमल्टेनियसली चला सकते हो। फॉर एग्जांपल एक जगह पे आपने यहाँ पे लाइन लगाई है, जहां से वो सिर्फ PPE डिटेक्ट करेगा, और उसी की बाउंड्री वॉल के साथ या कहीं पर और है इंट्रूजन जोन है, लाइन क्रॉसिंग का जोन है, उसी कैमरे में आप चला सकते हो। ये दो फंक्शन एट अ टाइम चल जाते हैं। दूसरे नंबर पे फेस रिकग्निशन और पीपल काउंटिंग सेम टाइम पे चल सकते हैं इस कैमरे में, ठीक है। तो ये दो जो 4 फंक्शन है आपस में कम्युनिकेट कर सकते हैं और जो है एट अ टाइम चला सकते हैं। पहले ऐसा नहीं होता था। अच्छा, एक और नई चीज 7 सीरीज विज़माइंड X में हमने देखा था कि अभी तक जितने भी कैमरे हमारे पास थे, मैक्सिमम जो उसके FPS थे, फ्रेम पर सेकेंड, वो 60 तक आते थे। विज़माइंड X में हमने क्या किया, 2 मेगापिक्सल की रेजोल्यूशन पे 120 FPS तक ले गए इसको। 120 FPS का मतलब कोई बताएगा कि फ्रेम पर सेकंड का क्या इमेज पे इफेक्ट आता है? कोई टेक्निकली जानते हैं? जी सर। रियल टाइम और नॉन रियल टाइम का फर्क एक चीज हो गई, लेकिन इससे क्या फायदा या नुकसान क्या होगा? अगर कम FPS होगी क्या होगा? पिक्चर में जो क्वालिटी होगी और बेटर देगी। ओके, आप जब स्टिल इमेज आप जब एग्जैक्टली फॉर एग्जांपल एक गाड़ी जो है 120 की स्पीड पे जा रही हो, उसको अगर मैं कैप्चर करूं 30 FPS पे, 30 FPS पे, तो क्या करेगा? जब आप प्लेबैक पे जाओगे ना, प्लेबैक में, लाइव व्यू में आपको नहीं पता चल सकता ये चीज। प्लेबैक में आपने जब उसको स्टॉप किया कि भाई यहां पर रुको, तो इमेज ब्लर हो जाएगी, नंबर प्लेट ब्लैक हो जाएगी, ब्लर। इसको कहते हैं घोस्ट इफेक्ट। आपके जहां पर आपने फ्रेम को फ्रीज किया है वहां पर इनफ इंफॉर्मेशन नहीं थी, 2 फ्रेम के बीच में आपने रोका उसको। तो जितने ज्यादा फ्रेम्स होंगे, मोशन वाली जो जगह होती है, हाई मोशन वाली जगह, वहां पर आप जो है इमेज में क्लैरिटी प्लस मजीद इंफॉर्मेशन ऐड कर सकते हैं, क्योंकि 2 फ्रेम्स के दरमियान में गैप बहुत थोड़ा होगा। तो आप जिधर पॉज करोगे वहां पर इमेज जो है ब्लर नहीं होगी, वहां पर आपको नंबर प्लेट भी नजर आएगी, वहां पर आपके फास्ट मूविंग, अगर फॉर एग्जांपल आपकी फैक्ट्री है, वहां पर कन्वेयर बेल्ट चल रही है, उस पे कुछ चीजें जा रही हैं, तो वो आप एक एक चीज नोट कर सकते हो, देख सकते हो 120 FPS में। 30 FPS में आपकी इमेज ब्लर हो जाएगी प्लेबैक में, ठीक है। तो ये फर्क है, इसमें हमने डाला है। उसके बाद इसी कैमरे में 5 स्ट्रीम्स, अप टू 5 स्ट्रीम्स आप कर सकते हैं, मल्टीपल स्ट्रीम्स आप एक कैमरे पे लोड डाल सकते हो। इसके बाद कंप्यूटिंग पावर है इतनी। नॉर्मली क्या होता है, 3 या 2 स्ट्रीम्स के कैमरास आते हैं, ठीक है। जो नॉर्मली प्रोजेक्ट्स में होते हैं वो ये होता है कि जो है ना, आपने मल्टीपल व्यूज देने होते हैं, सिर्फ एक जगह पर व्यू नहीं हो रहा होता कैमरा। तो जब आप मल्टीपल स्ट्रीम्स एक कैमरे से पुश कराते हैं तो कैमरे की बैंडविड्थ जो है वो एक्सीड हो जाती है, कैमरा चौक हो जाता है।
آپ کے کیمرے رک کے چلنا شروع ہو جاتے ہیں یا آتے ہیں پھر غائب ہو جاتے ہیں, آتے ہیں پھر غائب ہو جاتے ہیں. تو اس کے اندر اتنی بینڈ وڈتھ ہے کہ ایٹ اے ٹائم 5 HD اسٹریمز بھی چلا سکتے ہیں. ٹھیک ہے بس سر اپلوڈنگ کا بتائیے گا. اگر کیمرہ 3 جگہ پہ اسٹریم کر رہا ہے تو اپلوڈ کیا تھرو کرے گا؟ تھرو آؤٹ دیکھیں بیسک رول ہے اور ایسا ہے کہ آپ کا کیمرہ جتنی بینڈ وڈتھ پہ انکوڈ ہو رہا ہے اپلوڈ بھی اتنی ہی چاہیے ہوتی ہے. لیکن آپ اسٹریم چینج کر رہے ہیں, آپ اسٹریم چینج کر سکتے ہیں, ایگزیکٹلی کر سکتے ہیں, یہ اسٹریم کے اندر ماڈیفکیشن بھی کر سکتے ہیں ایگزیکٹلی. اگر میں میکسیمم پہ رکھتا ہوں تو اپلوڈ کیا کرے گا؟ آپ یہ نہیں ہو سکتا کہ اگر 2 MB پہ انکوڈ کر رہے ہیں ڈیٹا کو, اسی اسٹریم کو آپ 1 MB پہ کبھی بھی نہیں بھیج سکتے. ایسی یہ لاجیکل بات ہے. اگر 2 MB انکوڈ ہو رہا تو 2 MB ہی چاہیے آپ کو اپلوڈ کرنے کے لیے ڈیٹا کو. اگر کم ہوگا رک کے چلے گا, بفرنگ کرے گا, اسٹرنگنگ لے گا, ٹائم آؤٹ لے گا. اس پہ افیکٹ پڑے گا جو ہم 3 اسٹریم الگ الگ جگہوں پہ لیں گے. آف کورس بینڈ ایک چیز یہاں پہ میں ایڈ کر دیتا ہوں, ٹیکنیکلی بہت لاجیکل سوال ہے. ایک کیمرے کی ایک اسٹریم لے رہے 2 MB کی تو وہ 2 MB یوز کر رہے ہیں. اسی کیمرے پہ میں نے ایک اور ہٹ کیا یوزر اور کہا کہ تم بھی اسٹریم لو, وہ ملٹی پلائر ہوتی جائے گی بینڈ وڈتھ. مطلب کہ 5 اسٹریمز اگر ایٹ اے ٹائم چل رہی ہو تو 2 MB کا اگر سگنل ہے تو 10 MB چاہیے اپلوڈ. ورنہ کیا ہوگا, جو فرسٹ کم ہوگا جس پہ فرسٹ چل گیا اس پہ رہے گا, باقی پہ کیا ہے لمیٹڈ ریسورسز اور بلیک ہوگا یا آنا جانا کرے گا کیمرہ. ٹھیک ہے, تو یہ مسئلے مسائل آ سکتے ہیں. اچھا ایک چیز اور عبید بھائی ساتھ میں نا کہ فائدہ یہ ہوتا ہے کہ بعض اوقات لوگ پروجیکٹس کے اوپر کام کر رہے ہوتے ہیں تو کچھ چیزیں ہوتی ہیں کہ آپ RFP پہ کام کرتے ہیں تو یہ چیزیں بیسیکلی کنٹرول کر رہی ہوتی ہیں, اس میں آپ کا کافی حد تک کمپٹیشن کم ہو جاتا ہے, تو یہ ان چیزوں کے بھی کام آتی ہیں. تو وہ RFP ریلیٹڈ چیزیں یہ کچھ ماڈلز ہیں جو کہ ہماری وزمائنڈ سیریز, آپ اگر 7 سیریز سے فیملیئر تھے تو لاسٹ جو ہمارا 7 سیریز کے ماڈلز تھے اس میں NS-S2 آتا تھا, S2 آتا تھا یا ZFR آتا تھا. اب ہم نے ٹوٹلی اس وزمائنڈ ایکس سیریز کو کیا کر دیا ایکس. ٹھیک ہے, یہ ایکس جو ہے جہاں پر بھی اینڈ میں ایکس آ جائے گا یہ ہماری وزمائنڈ ایکس سیریز ہے. ٹھیک ہے, اور جو اس کا امپیکٹ ہے وہ یہ کہ جو پچھلا ماڈل تھا اس کی جو کمپیوٹنگ پاور تھی وہ 2T تھی منیمم. اگر آپ اے آئی فنکشن بینڈ وڈتھ ہر چیز کمپیوٹنگ کرا کے جو اس کے اندر چپ سیٹ لگی ہوئی تھی وہ 2T کمپیوٹنگ پاور کی تھی. اس میں وزمائنڈ ایکس سیریز میں ہماری جو کمپیوٹنگ پاور ہے وہ 10T ہے, 5 times more than previous version of the camera. تو یہ بڑا بیسٹ ماڈل ہے. اگر ہم کسی اچھے پروجیکٹس میں کارپوریٹ اس کو لے کے جاتے ہیں, آرمی کے پاس لے کے جاتے ہیں, ورٹیکل بلڈنگ میں لے کے جاتے ہیں, تو یہ اس کا امپیکٹ بہت ہیوج ہوتا ہے جب آپ ملٹیپل کیمرا سے اے آئی فنکشنز کروا رہے ہو ایک سولوشن کے اندر. ایپلیکیشنز, اسٹیڈیمز, فیس ڈیٹیکشن, فٹ فال کرنا ہے, ریپیٹڈ کسٹمر نہ ریپیٹ ہو. ٹھیک ہے, اس کے بعد کنسٹرکشن سائٹ پہ اس کا ایپلیکیشن ہے PPE, پرسنل پرائیویٹ پروٹیکشن اکوپمنٹ. اس کے بعد جو ہے اگر ہم ٹرمینل, ریل اسٹیشن, سب وے اسٹیشن پہ کر رہے ہیں اس کو یوز, تو اس میں آپ کراؤڈ ڈینسٹی, پیپل کاؤنٹنگ, ریجنل پیپل کاؤنٹنگ یہ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کے بعد پیڈسٹرین اسٹریٹ واک, میٹا ڈیٹا کے لیے کہ آپ کے ہزاروں لوگ گھوم رہے پھر رہے ہیں, سب کی تصویر جو ہے آپ کا سسٹم میں ہو اور اس سے آپ کلاسیفائی کر سکیں کسی آبجیکٹ کو آپ نے فاسٹلی ٹریک کرنا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ آپ کو ہیلپ کرے گا. یہ آپ کو کیمرہ لگژری شاپس, چین سٹورز میں فیس ریکگنیشن کے لیے, VIP کسٹمرز کے لیے آپ کر سکتے ہیں. اور یہاں سے ایک اور ایپلیکیشن بھی تو بن سکتی ہے. ایک کسٹمر آپ کا ریپیٹڈلی آتا ہے, VIP کسٹمر ہو گیا وہ, تو آپ کیا کر سکتے ہیں فریکوینسی کاؤنٹس لگا سکتے ہیں اس کے اوپر. اگر یہ بندہ ایک ویک میں فور ایگزامپل 10-20 دفعہ آیا جس کو میں کچھ پروموشن دیتا ہوں, ٹریگر آپ کو لا ہو گیا نا سر, 10th وزٹ آپ کا, کنگریچولیشن یو ہیو ون 20% ڈسکاؤنٹ ٹوڈے. ایک ایپلیکیشن ہے نا دیٹس اٹریکٹس ٹو آنر کہ جو جس سے آپ بات کریں CM میکر کے ساتھ جس کے ساتھ بیٹھے ہیں. ٹھیک ہے, اس کے بعد پارکنگ لاٹس, ہاسپٹلس میں آپ اس کی ایپلیکیشنز ڈیولپ کر سکتے ہیں. انٹری ایگزٹس کے اوپر پارکنگ کے لیے آپ جو ہے آؤٹ ڈور پارکنگ کے لیے اس کیمرے کو یوز کر سکتے ہیں. تو دیر آر گریٹ ایپلیکیشنز فار دس کیمرا. ٹھیک ہے, تو وزمائنڈ ایکس کا جو ہے سیشن یہاں تک تھا. کسی کا کوئی سوال ہو, کوئی کنفیوژن رہ گئی ہو اس ٹاپک میں,
تو یو کین آسک یور کوسچنس. آپ ایزیلی اسی لیے بڑا کلوز سامنے رکھا ہے کہ سلیکٹیو لوگ بیٹھے ہوں, ایزیلی ڈسکشن ہو رہی ہو جو چیز چل رہی ہے. جی سر. مجھے میٹر ڈیٹا کے بارے میں معلومات دی. ہاں سوری, میٹر ڈیٹا میٹر. اوکے یس. اس کا مجھے بتائے گا کہ جو میٹر ڈیٹا آپ کا ڈیزائن ہوتا ہے وہ کیمرہ کے اندر ہوتا ہے یا آپ کا جو اس کا پلیٹ فارم ہے وہ آپ کا NVR ہے یا کوئی DSS کو جیسے ہے؟ جو بسمارٹ کا کیمرہ ہے اس کے اندر فرنٹ اینڈ انٹیلیجنس فنکشن ہے, ایج انالیٹکس جس کو کہتے ہیں. ایج انالیٹکس کیا ہوتے ہیں کہ کیمرے کے آن بورڈ فنکشن فیچر میں یہ فنکشن میٹر ڈیٹا رکھا ہوا ہے, ٹھیک ہے. لیکن اگر آپ نے بہت بڑے لیول پہ جانا ہے جہاں پر ڈیٹا جو ہے وہ بہت بڑا ہے تو اس کے لیے آپ کو ڈیٹا بیس کی بھی جو گنجائش ہے وہ بڑھانی پڑے گی. لمیٹیشن آف کورس آن بورڈ جب آپ میٹا ڈیٹا کی اسٹوریج کریں گے SD کارڈ میکسیمم 256 GB تک جا سکتا ہے تو اتنی ایپلیکیشن نہیں بن سکتی. اس کے پیچھے یو ہیو ٹو ہیو ا پلیٹ فارم سافٹ ویئر جو کہ آپ کا پورا ڈیٹا رکھے, اس کی مینجمنٹ کر سکے. فنکشن جو ہے وہ کیمرہ پرفارم کر کے ڈیٹا جو ہے آپ کے VMS تک پہنچا دے گا اور جو ہے آپ کا VMS جو ہے اس کو سارٹ آؤٹ کرے گا, رپورٹنگ کرے گا یا جو بھی آپ بنانے اس میں لو اس پہ کر سکتے ہیں. کیمرے کا فنکشن ہے. آپ کو اس کے لیے کوئی بیک اینڈ انجن نہیں چاہیے الگ سے. کہ ہاں دو طرح کے سولوشن ہوتے ہیں راور میں. فرسٹ یہ کہ کیمرہ AI لے لو, NVR نارمل والا لے لو, پلیٹ فارم نارمل والا لے لو, ٹھیک ہے. اس کے اندر کیا ہوگا کہ کیمرہ جو ہے وہ صرف فیڈ دے رہا ہوگا ویڈیو کی. اینالیٹکس کون پرفارم کر رہا ہوتا ہے؟ آپ کا سرور یا آپ کا بیک اینڈ سافٹ ویئر اگر انٹیلیجنٹ ہے وہ تو ٹھیک ہے. دوسرا کیا سولوشن ہوتا ہے کہ کیمرے میں یہ فنکشن ڈال دوں اور پیچھے جو ہے وہ میں صرف ڈیٹا ریسیونگ کا میکینزم کر دوں اس سے, چاہے وہ تھرڈ پارٹی سافٹ ویئر سے بھی انٹیگریشن ہو سکتی ہے, چاہے وہ دعویٰ کا اپنا بھی ان ہاؤس ڈیولپ جو ہمارا DSS ہے وہ بھی ہو سکتا ہے. اس کے اوپر بھی ڈیٹیل ناصر آج آپ سے شیئر کریں گے, ٹھیک ہے. تو یہ میکینزم ہوتا ہے. دو طرح کے سولوشنز ہی آتے ہیں مارکیٹ میں اس وقت. اب یہ ڈفرینس یہ ہے نا کہ چائنیز پروڈکٹ اور یورپین پروڈکٹ, بیسکلی ہم لوگ ہارڈ ویئر کے اوپر زیادہ فوکس کر کے ہارڈ ویئر کو AI کر رہے ہیں. جو آپ نے نام سنے ہوگے مائل اسٹون, ڈیجی فورٹ اور اس طرح کے, وہ جو یورپین سافٹ ویئر بیسکلی وہ بیک اینڈ کے اوپر زیادہ چلتے ہیں. تو ڈیزائننگ میں تھوڑا فرق ہے, کاسٹ میں تھوڑا ڈفرینس آ رہا ہے, لیکن دونوں کے جو ہے نا اپنے پراپس اینڈ کانز ہیں. دیکھیں آپ جب پیچھے انجن جو ہے اگر اسٹرانگ لگیں گے, سرور کے اوپر انویسٹ زیادہ کریں گے تو ایک ڈس ایڈوانٹیج یہ بھی تو ہے کہ یو آر ڈیپینڈنٹ آن دا نیٹورک بیک بون. اگر نیٹورک IP پنگ چھوڑ گیا, کیمرہ ختم ہو گیا, how you will retrieve the data. لیکن اگر فرنٹ اینڈ بھی آپ کا انٹیلیجنٹ ہے, بیک اینڈ بھی انٹیلیجنٹ ہے, دونوں میں اگر رابطہ ختم ہو تو یہ اپنے پاس ڈیٹا رکھ رہا ہے اتنی دیر کا. فیس ریکگنیشن ہو رہی ہے, میٹا ڈیٹا ہو رہی ہے, ANPR ہو رہی ہے, اپنے پاس SD کارڈ رکھ ہے. جیسے ہی وہ نیٹورک بحال ہو وہ ڈیٹا ٹرانسفر کر دے ANR کے طور پہ. تو یہ چیزیں جو ہے نا میٹر, ہر چیز کے اپنے پروس اینڈ کانز ہیں ڈیفرنٹ. یہ تو ابھی بھی ہو ہی رہا ہے ایگزیکٹلی. دیکھیں اگر دعویٰ کی کیچ ہے تو دعویٰ کا کیمرہ اگر ہے اور جو پلیٹ فارم بھی دعویٰ کا ہے تو اس کے بیچ میں ہم اسٹیبلش کر سکتے ہیں ریلیشن ANR کا, AI فنکشنز کا, کہ اگر آپ کا فرنٹ اینڈ پہ کیمرہ چل رہا ہے اس میں SD کارڈ بھی لگا ہوا ہے لیکن وہ یوز نہیں ہو رہا کیونکہ نیٹ ورک ابھی صحیح ہے, ٹھیک ہے. جیسے ہی نیٹ ورک بریک ہو وہ SD کارڈ کا ریکارڈنگ شروع کر دے اور جیسے ہی نیٹ ورک دوبارہ ریکور ہو وہ ڈیٹا جتنا اس کے اندر پڑا ہے SD کارڈ وہ خالی کر کے آپ کے پلیٹ فارم پہ بھیج دیں. یہ پاسبل ہے, ٹھیک ہو گیا. تو آپ نے جی in a case कैमरा के अंदर तो फीचर था NVR नॉर्मल ले लिया तो रिपोर्टिंग का क्या होगा? ہمارے کچھ NVRs ہیں جو کہ فرنٹ اینڈ ڈیوائسز کے سارے فنکشنز کو سپورٹ کرتے ہیں رپورٹنگ کے لیے صرف. دیٹس اٹ. کون سے NVRs؟ فار ایگزامپل ہماری 5 سیریز ایک تھی جو کہ بہت کامنلی یوز ہوتی تھی پروجیکٹس میں, اسمال میڈیم پروجیکٹس کی بات کر رہا ہوں. تو ابھی بھی 5-EI اپڈیٹ جو ہے اس کی یا 6 سیریز کے NVRs ہیں ان کے ساتھ یہ فلی کمپیٹیبل ہے. فلی کمپیٹیبل ہے, کیمرہ کر کے بھیجیں اور وہ ڈیٹا کی رپورٹنگ آپ کو دکھا دیں, ٹھیک ہے. سیریز کا آپ کی ایمیل ہو گئی, اس کی اپڈیٹ آ گئی ہے نا, XI ہو گیا وہ اپڈیٹ اور اس کے اندر تو وہ بیسٹ ہو گیا. اوکے, تو وہ جو 6 سیریز ہے اس کی بینڈوڈ جو ہے ہم نے 384 سے بڑھا کے 1 GB کر دی ہے اور جو HDMI کی جو اس کی انکوڈنگ ہے وہ ہم نے 8K کر دی ہے اور 4 HDMI اس کے اندر امبیڈ کر دی ہے. اور سارے AI فنکشنز جو میں نے بتایا اس کیمرے میں وہ 6 سیریز سے بھی کمپیٹیبل ہیں.
اگر کوئی بندہ کہتا ہے کہ مجھے صرف 4 کیمرے لینے ہیں تو میں پلیٹ فارم پہ نہیں جانا چاہتا, یا کسٹمر ول ناٹ انویسٹ ان دیٹ. ہاں پاپس اینڈ کونس بتا سکتے ہیں, جیسے کہ ٹریک میپ پہ کرنا, 3D میپ کنفیگر کرنا, مینٹیننس ایزیلی کرنا, ریپورٹنگ ڈفرنٹ 27 طریقے کی ریپورٹنگ آ جائے. اینویئر میں یہ چیزیں نہیں ملتی. اینویئر میں صرف آپ کو کیا ہوگا, میٹا ڈیٹا کا ریکارڈ ہے, سرچ ہو گیا, بس دیٹس اٹ, نو ریپورٹنگ ایٹ آل. صرف اے آئی سرچ کر سکتے ہیں ڈیٹا, ٹھیک ہے. تو یہ پاپس اینڈ کونس ہیں. چھوٹے کسٹمرز کے لیے بھی ہمارے پاس سولوشنز اویلیبل ہیں, اور فرام لو اینڈ ٹو ہائی اینڈ تک ہم جا سکتے ہیں پلیٹ فارم پہ, ٹھیک ہے.